بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرآنی وظائف چینل میں خوش آمدید ہم آج آپ کے لیے ایسا وظیفہ لائے ہیں اگر آپ بیٹھے بٹھائے گھر میں ہی مالدار ہونا چاہتے ہیں تو اس آیت کریمہ کا ورد زیادہ سے زیادہ کریں اس آیت کریمہ کے بدولت اللہ تعالی رزق دولت مال اور عزت کو اللہ تعالیٰ اتنا فراوانی دے دیتا ہے کہ آپ حیران ہو جائیں گے مگر ویڈیو پر جانے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں آئیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف یہ جو افاسبتم والی آیت ہے نا سورۃ المومنون کی آخری چار آیا اس آیت میں مال بہت ہے دولت بہت ہے رزق بہت برکت بہت بہت زیادہ اس آیت اور یہ رزق کو کھینچتی ایش کھینچتی اور رزق کو کشید کرتی یہ آیت مجھے ایک صاحب کہنے لگے میں تو بیماریوں کے لیے پڑھ رہا تھا میں تو بیٹھے بیٹھے مالدار ہو گیا میری نسلوں میں کبھی مکان نہیں تھا تین مرلے کا مجھے مکان مل گیا میں نے سوچا ہی نہیں تھا مجھے کہنے لگے ان کو علم نہیں تھا مجھے کہنے لگے اس آیت کا میرا دل میں نے پوچھا دل سے تو بار بار میرا دل کا گمان آ کے اسی آیت پہ کھڑا ہو جاتا کسی نے کہا جادو ہے آپ نے کہا کہ یہ پڑھ پھر میں نے آپ کے درسوں میں اس کی جادو جنات کے معاملے میں بیماریوں کے معاملے میں کمالات اور فوائد سنے تو میں نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا اور کہا کہ وہ بھی ختم ہو گئے اور رزق کی فراوانی ہو گئے رزق میں بڑی عجیب و غریب فراوانی ہوئی اور مجھے غیبی رزق ملنا شروع ہو گئی غیبی رزق ملنا شروع اور اللہ کا فضل ہے آج میرے اوپر رزق کی بارش ہے صحابہ کرام فرماتے ہیں ہم جب کسی سفر میں جاتے تھے اور اس آیت کو پڑھتے تھے تو ہمیں غنیمت بہت ملتا تھا اور بعض اہل بیت کی زندگی کے تجربات میں ہے یہ بات کہ جب اس آیت کو ہم پڑھتے تھے تو اللہ پاک رزق کی فرمانی بہت کرتا تھا اور راستے میں کشادگی ہوتی تھی مثلا پانی کا چشمہ مل جاتا تھا درختوں کی چھاؤں مل جاتی تھی سواریوں کے لیے گھاس مل جاتا تھا چیزیں مل جاتی تھی اور ہم بہت سکون اور سہولت سے رہتے تھے اس آیت کے پڑھنے سے اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں بہت شکریہ